الہنا بخشش اور رحمت کی دعا، اللہ تعالیٰ سے بخشش اور رحمت طلب کرنے کے لیے بہترین دعا۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے میرے رب، تو مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم کر، اور تو سب رحم کرنے والوں میں سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ فاهدنا سبل السلام۔